Welcome once again to my channel Blue Chip Finance. In this video, once again, we are going to discuss the question of rectification of errors, which is a topic of financial accounting. और ये सीक्वेंस वीडियो है प्रीवियसली डिस्कस्ड वीडियोस की, जो कि रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स के बारे में है। तो इस वीडियो के अंदर हम 2014 सप्लीमेंट्री का क्वेश्चन हम देखेंगे। पीयू के पेपर के अंदर जो पूछा गया कि ट्रेडर बाय प्रिपेयरिंग हिज ट्रायल बैलेंस फाउंड आउट ₹780 excess debit and transferred it to the suspense account. Later he found the following errors. So first error is that commission account balance debit ₹2430 was not transferred to the trial balance. तो सबसे पहले तो कमीशन अकाउंट को करेक्टली डेबिट किया गया है, क्योंकि एक्सपेंस है तो एक्सपेंस का फेवरेबल बैलेंस हमेशा डेबिट कंसिडर किया जाता है। तो कमीशन टू कैश बनता है 2430, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसको ट्रायल बैलेंस के अंदर ट्रांसफ़र नहीं किया गया। तो कमीशन का फेवरेबल बैलेंस लिखें आप 2430 और ऑपोजिट में सस्पेंस लिख दें, एंड नाउ इट इज़ ट्रांसफर्ड। सेकंड error is that the total of sales book ₹3480 had not been posted to the sales account. तो सेल्स का जो फेवरेबल बैलेंस है वो हमेशा क्रेडिट कंसिडर किया जाता है, चूँकि ये आपका रेवेन्यू है 3480 के साथ, तो इसको सेल्स अकाउंट में पोस्ट नहीं किया गया। तो सिंपल है, इसको पोस्ट कर दें। इसका फेवरेबल बैलेंस है क्रेडिट 3480 और अपोजिट में सस्पेंस लिखें, एंड दैट्स इट। Third entry or third problem is that sales of old furniture for ₹2400 was entered in the sales book. तो प्रॉब्लम ये पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं काफ़ी दफ़ा कि जो आप कोई भी आपका जो नॉन एसेट होता है, जिस वक्त आप उसको परचेज़ या सेल करते हैं तो उस एसेट को मेंशन किया जाता है, ना कि परचेज़ या सेल्स को। तो आपने चूँकि ओल्ड फर्नीचर नॉन एसेट है आपका, तो आपने उसको सेल किया है, तो उसकी एंट्री आपके पास बनती है कैश टू फर्नीचर, बट यू एंटर्ड कैश टू सेल्स। सो व्हाट इज़ योर करेक्ट अकाउंट? फर्नीचर मस्ट बी क्रेडिटेड। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फर्नीचर को आप लिखें क्रेडिट के अंदर, एंड नाउ व्हाट यू डिड कैश अकाउंट टू सेल्स अकाउंट, विच इज़ रॉन्ग। सो सेल्स अकाउंट को कैंसिल करने के लिए इसको डेबिट कर दें 2400 के साथ। तो सेल्स अकाउंट टू फर्नीचर अकाउंट 2400। उसके बाद नेक्स्ट वन है जी, परचेजेस मेड फ्रॉम राजा स्टोर्स फॉर ₹2250 हैड बीन फॉरगॉटन टू एंटर इन द बुक्स। आपने परचेजेस की हैं राजा स्टोर्स से, तो परचेजेस अकाउंट टू राजा स्टोर्स इसकी करेक्ट एंट्री बनती है 2250। तो ये आपने इनफैक्ट बुक की एंट्री की है, यानी कि आपने बुक की मिस्टेक की है, यानी कि आपने बुक्स में ऐड ही नहीं किया, ये जर्नल एंट्री आपने की ही नहीं। तो इसमें सस्पेंस का कोई चक्कर नहीं है, सिंपली आप जर्नल एंट्री इसकी कर दें। जहाँ पे भी बुक का प्रॉब्लम आए तो वहाँ पे आपने इसको ऐसे ही लिखना है, यानी कि अगर बुक में लिखा नहीं गया, ये नहीं है कि अगर बुक में गलत लिखा है तो फिर भी आप ऐसे करेंगे। सिंपली जहाँ पे वो मेंशन करे कि इसको बुक के अंदर एंटर ही नहीं किया गया, तो फिर सिंपल है कि आप उसकी जर्नल एंट्री करेंगे। तो परचेज अकाउंट टू राजा स्टोर्स। उसके बाद कैश पेड टू रहमान ₹3520 वाज पोस्टेड टू हिज अकाउंट एज ₹3250। ये प्रॉब्लम आ गया जी अंडरस्टेटेड का। अंडरस्टेटेड में ये है कि आपने अमाउंट लिखनी थी ज़्यादा और आपने लिख दी कम। कैश पेड टू रहमान यानी रहमान टू कैश, आपने 3520 लिखना था लेकिन 3250 अंडरस्टेटमेंट है ये। तो अंडरस्टेटमेंट के अंदर अकाउंट जो फेवरेबल होता है उसको कभी भी नहीं छेड़ते। तो रहमान का अकाउंट क्रेडिट होना चाहिए था, तो क्रेडिट के अंदर रहमान को लिखें। रहमान का आ जाएगा सॉरी कैश पेड टू रहमान, सॉरी ये आप पे कर रहे हैं रहमान टू कैश, तो आप रहमान के अकाउंट को डेबिट करेंगे। तो रहमान का अकाउंट डेबिट हो गया और अपोजिट सस्पेंस लिख दें, और जो भी डिफरेंस है वो डिफरेंस को मेंशन कर दें। उसके बाद है जी गुड सोल्ड टू ए फॉर ₹1250 पोस्टेड इन बीज अकाउंट। तो यहाँ पे प्रॉब्लम कुछ ऐसा हो गया है कि आपने सेल की है ए को, यानी ए टू सेल्स 1250,
لیکن آپ نے انٹری کر دیا B2 سیلز 1250 کے ساتھ. تو سب سے پہلے آپ کیا کریں گے کہ ہونا کیا چاہیے تھا A2 سیلز, تو A ڈیبٹ ہونا چاہیے تھا 1250 کے ساتھ. تو سب سے پہلے تو A کو کریں ڈیبٹ 1250 کے ساتھ. اس کے بعد کیا کرنا ہے جی, جو آپ نے غلط کیا ہے یعنی آپ نے B2 سیلز کی ہے تو B ڈیبٹ کیا آپ نے, غلط کیا ہے, اس کو آپ اپوزٹ کریں, ریورس کریں یعنی کریڈٹ کریں اس کو کینسل کرنے کے لیے. تو B کریڈٹ ہو جائے گا 1250 کے ساتھ, اور سسپینس یہاں پہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ کا ڈیبٹ اور کریڈٹ بیلنس ایکول ہو چکا ہے. تو یہ تھی جی اس پیپر کی انٹریز. اب سسپینس اکاؤنٹ اس کا بنا لیں. سسپینس اکاؤنٹ کے اندر کہا گیا جی, ٹریڈر بائی پریپیئرنگ ہز ٹرائل بیلنس فاؤنڈ آؤٹ ₹780 ایکسیس ڈیبٹ. تو 780 ڈیبٹ کے اندر ایکسیس ہے, تو اس کو سب سے پہلے تو کریڈٹ کے اندر لکھیں سسپینس اکاؤنٹ کے اندر, بیلنس براٹ ڈاؤن 780. اس کے بعد جرنل انٹریز کو دیکھ لیں, ویری سمپل, کمیشن ٹو سسپینس ہے یعنی بائی کمیشن 2430, بائی کمیشن 2430. اس کے بعد سسپینس ٹو سیلز 3480, ٹو سیلز میں آ جائے گا 3480. اس کے بعد آ جائے گا جی ان دونوں میں سسپینس نہیں ہے, یہاں پہ آ گیا سسپینس یعنی کہ رحمان ٹو سسپینس یعنی بائی رحمان 270 کے ساتھ آ جائے گا. اینڈ دیٹس اٹ, آپ کے ڈیبٹ اور کریڈٹ سائڈ دونوں بیلنس ہیں 3480 کے ساتھ. اور اس کا اگر آپ دیکھیں کہ اس کا ایفیکٹ کیا پڑے گا پروفٹس کے اوپر, تو پہلی انٹری کے اندر اگر آپ پرابلم دیکھیں تو کمیشن جو ہے وہ آپ نے ٹرانسفر نہیں کیا, یعنی کہ آپ کا ایکسپنس ہوا تھا جو کہ آپ نے ٹرانسفر نہیں کیا. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا جی, آپ کا جو پروفٹ ہے وہ اوور اسٹیٹڈ ہوگا, یعنی کہ آپ نے ایکسپنس مائنس نہیں کیا, تو لازمی سی بات ہے کہ آپ کا پروفٹ زیادہ شو ہو رہا ہے. اور اس کے بعد دوسری انٹری دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا پرابلم ہے. دا ٹوٹل آف سیلز بک ₹3480 ہیڈ ناٹ بین پوسٹڈ ٹو سیلز اکاؤنٹ, یعنی آپ نے سیلز کی ہے, ریونیو آیا آپ کے پاس, لیکن آپ نے ریکارڈ نہیں کیا. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ آپ کا پروفٹ انڈر اسٹیٹڈ ہوگا, یعنی آپ نے سیل کی ہے لیکن آپ نے اس کو ریونیو آیا لیکن آپ نے اس کو پوسٹ نہیں کیا, تو لازمی بات ہے اس سے آپ کا پروفٹ کم شو ہوگا. تھرڈ پرابلم جو ہے وہ ہے جی, سیل آف اولڈ فرنیچر فار ₹2400 واز انٹرڈ ان دا سیلز بک, کہ آپ نے پرانا فرنیچر سیل کیا جس کا سیلز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن آپ نے سیلز میں اس کو شو کر دیا ہے. تو سیلز میں جس وقت آپ شو کریں گے تو اس کے نتیجے میں آپ کا پروفٹ زیادہ شو ہوگا, یعنی کہ وہاں پہ یہ مینشن کیا آپ نے کہ یہ سیلز کی ہے آپ نے, جبکہ ایکچوئل میں وہ سیلز نہیں ہے آپ کی آرڈنری. چوتھا پرابلم ہے جی اس میں, پرچیز میڈ فرام راجا اسٹورز فار ₹2250 ہیڈ بین فارگاٹن ٹو انٹر ان دا بکس. آپ نے پرچیز کی ہے لیکن آپ نے اس کو بکس کے اندر انٹری نہیں کی, یعنی کہ وہاں پہ پرچیز شو نہیں کی گئی. تو آپ نے پرچیز چونکہ شو نہیں کی ہے, جس کی وجہ سے آپ کا جو 2250 سے آپ کا پروفٹ اوور اسٹیٹڈ شو ہوگا, یعنی آپ نے اپنے اماؤنٹ میں سے پیسہ پرچیز پہ لگایا لیکن آپ نے وہاں پہ شو نہیں کیا. تو لازمی سی بات ہے کہ اس کے نتیجے میں آپ کا پروفٹ زیادہ شو ہوگا. اس کے بعد آپ دیکھیں کیش پیڈ ٹو رحمان 3520 واز پوسٹڈ ٹو ہز اکاؤنٹ ایز 3250 کا, آپ نے کیش پے کیا رحمان کو لیکن آپ نے B کو مینشن کر دیا, تو اس کا کوئی تعلق نہیں ہے آپ کی پروفٹ کے ساتھ. اور اس کے بعد گڈ سولڈ ٹو A فار ₹1250 پوسٹڈ ان B's اکاؤنٹ, تو اس کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے, جسٹ اکاؤنٹ کی چینج آئے گی, باقی پروفٹ کے اوپر کوئی امپیکٹ نہیں ہے, اور دونوں سائڈس کا آپ ٹوٹل لیں گے, دیٹس اٹ. اور یہ تھا جی 2014 سپلیمنٹری کا کوسچن. اور مزید جو پیپرز ہیں ان کے کوسچن کی ڈسکشن کے لیے آنے والے وقت میں مزید ویڈیوز کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملیں گے. سو ٹل دین stay safe, take care of yourself and other persons around you. Thank you.